عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام یہ عبادت نہ غلام تیرا ہے خیر الانام وقف مدحت کے لیے اس کی ہو عمر تمام ملتمس اس ملک پاکستان کے نہیں بلکہ یقیناً پوری دنیا کی متاثرہ خان میں ان کے یہ عموماً ایک جملہ کہتا ہوں کہ اللہ نے ان پر یہ فضل کیا کہ کئی لوگوں کی اپنی شہرت لیکن اس شہرت کو اگر مجتمع کیا جائے تو ایک نام بنتا ہے جو الحاج فیض رضا قادری کا نام ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خود
خدا کی شان بڑھائی حسین نے جس نے مذہب اسلام کو حیا حضرت شبیر کی رضا کتنی حسین شبیر کی حضا میدان کربلا میں شنگ خوش قصاد نے میدان کربلا میں شنگ خوش قصاد نے سجدے میں سر کٹاتے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹاتے محمد کے لال نے زندگی بخش سجدے میں گردن عاشق مصطفیٰ کی اذان اللہ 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 عرش والے سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلال عرش والے جس کو اذان تھی اذان بلال بھر تو جھولے میری تاجدار مدینہ میں جاؤں گا خالی تاجدار